السلام علیکم ورحمت اللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ظالم اور مظلوم دونوں کی مدد کرو. آپ کہیں گے کہ مظلوم کی مدد تو سمجھ میں آتی ہے، اس کو ظلم سے بچایا جائے، لیکن ظالم کی مدد کس طور پر ممکن ہے؟ کیا ہم اس کو اور بھڑکائیں گے مظلوم کے خلاف، یا پھر اس کو ہتھیار فراہم کریں گے؟ نہیں دوستو، بلکہ ہم اس کو ظلم کرنے سے روکیں گے، یہ بھی تو اس کی مدد ہے. کیونکہ ظالم کی جرم کی وجہ سے وہ اس دنیا میں بھی جیل جا کر ظلم کی سزا پائے گا، نہیں تو اللہ کے ہاں سزا تو ہوگی ہی. اسی سزا سے بچانے کے لیے حکم دیا گیا ہے کہ ظالم کو ظلم سے روک کر اس کو جہنم کی آگ سے بچا لو، اور یہی ظالم کی مدد ہے. اس طرح کی مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل پر وزٹ کریں.